امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر ڈیلس میں پاکستانی ستاروں اور ڈیلس کی کرکٹ ٹیم کے درمیان دلچسپ مقابلہ ہوا۔ مقابلے میں ڈیلس کی ٹیم کو پاکستانی ستاروں نے فیلڈنگ اور بیٹنگ میں مات دے کر جیت اپنے نام کر لی۔ میچ کا مزید احوال جانتے ہیں اویس تاشوین کی اس رپورٹ میں۔ پاکستانی ستاروں کی ٹیم نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے حریف ٹیم کو 229 رنز کا ہدف دیا، جسے مقامی آرگنائزرز پر مبنی حریف ٹیم پورا کرنے میں ناکام رہی اور 163 رنز پر ہی ڈھیر ہو گئی۔ پاکستانی فلمی ستاروں کی ٹیم کی کپتانی تحسین جاوید کر رہے تھے، جبکہ دیگر کھلاڑیوں میں ہمایوں سعید، سید جبران، فرحان علی آغا، فہد مصطفیٰ، کامران جیلانی، محسن طلعت، فائق خان، سعود قاسمی، نعمان حبیب، عباس جعفری، سلمان سعید، مختار احمد، نواب عالم شامل تھے۔ اس موقع پر فنکاروں کا کہنا تھا کہ وہ امن کا پیغام لے کر یہاں آئے ہیں۔ ڈیلس کے بعد ہیوسٹن سمیت متعدد شہروں میں وہ کرکٹ میچ کھیلیں گے۔ پاکستانی فنکاروں نے گراؤنڈ میں موجود شائقین کا جذبہ دیکھتے ہوئے ان کی تعریف کی۔ بہت مزیدار ہے یہاں جو ایکسپیٹس رہ رہے ہیں، کمیونٹی یہاں پہ دے ویری ہاسپیٹیبل اینڈ دے بین ویری کارڈیل ہمارے ساتھ، اور بہت وارم ہے، بہت مزہ آ رہا ہے، اور گراؤنڈ بھی بہت خوبصورت ہے، لوگ بھی بہت اچھے ہیں، دل کے بڑے ہیں، اور اٹس اے گڈ میسج آف پیس، کمیونٹی کے ساتھ انٹریکشن ہے، سو وی ہیئر فار دیٹ۔ ویل دس از فار دا فرسٹ ٹائم آئی ایم ہیئر ان ڈیلس، اور ڈیلس کی عوام نے ہم لوگوں کا دل جیت لیا۔ کس حوالے سے کہہ رہا ہوں یہ؟ کیونکہ ہمیں بہت یہاں پہ عزت افزائی، بہت پذیرائی ملی ہے، لوگوں کا خلوص، لوگوں کا پیار ہمیں یہاں پہ ملا ہے، اور لوگ جو ہیں وہ اس وقت جوک در جوک یہاں پر تشریف لائیں میچ دیکھنے کے لیے، اور آئی ہوپ کہ ہمارا ہیوسٹن کا بھی میچ اچھا رہے گا، ایونٹ اچھا رہے گا، اینڈ آئی ہوپ کہ ہمارا شکاگو والا بھی ایونٹ اور ہمارا میچ بہت اچھا رہے گا۔ میں صرف یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جیسے دنیا کی دوسری کمیونٹیز ہیں وہ آپس میں بہت اتفاق ہے ان لوگوں کا، تو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں جتنی بھی پاکستانی کمیونٹی یہاں رہتی ہے ڈیلس میں، کہ آپس میں اتفاق رکھیں اور پاکستانیوں کو لے کے چلیں۔ شائقین کرکٹ کا کہنا تھا کہ یہ میچ کمیونٹی کو ایک جگہ اکٹھا کرنے کی اچھی کوشش ہے۔ جو لوگ آج یہ میچ دیکھنے نہیں آئے وہ بلا شبہ ایک اچھی تفریح سے محروم رہے۔ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، میں پہلی دفعہ ڈیلس آئی ہوں اور یہاں کا جو کراؤڈ ہے اٹ از ویری ویلکمنگ اینڈ ریسپشن واز انبیلیویبل اینڈ دی ٹیم از پلیئنگ ویری ویری ویل، بوتھ دی ٹیمز، آئی وش بوتھ دی ٹیمز لک۔ یہ آپ کا جو گیم ہے آج 10 اوور کی امپائرنگ کی ہے، پاکستان کی ٹیم بہترین کھلاڑیوں کے ساتھ ہے، فہد خان نے 50 سے اوپر رن بنائے، پھر وہ رن آؤٹ ہو گئے، لیگ امپائر میں ہی تھا لیکن بہرحال مجھے دینا پڑا، لیکن بہترین، اس کے بعد عباس صاحب نے بڑی بہترین بیٹنگ کی ہے، بالنگ ٹھیک رہی ہے لیکن یہ کہ شروع کے جو کچھ اوور تھے اس میں لوز بالنگ تھی۔ یہاں پر میں کرکٹ دیکھنے آیا ہوں، اتنے سارے اسٹارز یہاں پر جمع ہوئے ہوئے ہیں، یہاں پر یعنی کافی لکی ہم سب، اتنے سارے اسٹار یہاں پر جمع ہوئے ہوئے ہیں، فہد مصطفیٰ، یہاں پر بہت کچھ کھانے پینے کے لیے بھی ہے سب کے لیے، اور یہاں پر بہت مزہ آ رہا ہے، اتنے سارے لوگ ہیں، میں سب بنوا رہا ہوں۔ ہاں، اس موقع پر اکنا ریلیف کی جانب سے بھی خصوصی کیمپ لگایا گیا، جہاں موجود اکنا کے ڈائریکٹر ڈیلس فورٹ ورتھ زاہد حسین نے بتایا کہ انہوں نے یہ کیمپ اکنا ریلیف کے تحت مفت کھانے کی تقسیم مہم کے لیے لگایا ہے، جس کے تحت ہر سال ہزاروں غریب افراد میں مفت کھانا تقسیم کیا جاتا ہے۔ یہاں آنے کا مقصد ہمارا یہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی جولائی 27 کو ہمارا بیک ٹو اسکول میگا ایونٹ ہونے والا ہے، جس کے لیے ہم لوگ ڈونیشن ریز کر رہے ہیں۔ اس میں ہوتا یہ ہے کہ 5000 بیک پیکس غربا کو جو پاورٹی لائن کے نیچے ہیں، ان کو، ریفیوجیز کو جو سیریا، روہنگیا، افغانستان سے آئے ہیں، کافی دوسرے ممالک سے بھی آئے ہیں، ان لوگوں کو جو ہے بیک پیکس، اور اس کے علاوہ ایجوکیشن اور ریفیوجیز کو اسکلس انہانسمنٹ پروگرام بھی ہیں ہمارے۔ شائقین کی کثیر تعداد میچ دیکھنے پہنچی اور میچ کو خوب انجوائے کیا۔ اویس تاشفین، وائس آف ساؤتھ ایشیا، ڈیلس، ٹیکساس۔